امریکی شہر لاس اینجلس میں زیر تربیت پائلٹ نے انجن میں خرابی کے سبب طیارے کو مصروف ہائی وے پر اتار دیا۔ دوران پرواز طیارے کے انجن میں خرابی پیدا ہوئی۔ قریب ترین ایئرپورٹ 5 میل دور تھا، اس لیے پائلٹ نے طیارے کو سڑک پر اتارنے کا فیصلہ کیا۔ سی سی ٹی وی کیمروں کی مدد سے حاصل ہونے والی فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ طیارے کی لینڈنگ کے دوران قریب میں گاڑیاں موجود ہیں، جبکہ طیارے کی پائلٹ محفوظ رہیں۔ عینی شاہد کا کہنا ہے کہ مجھے یقین نہیں ہو رہا کہ پائلٹ نے یہ کیسے کر لیا۔ یہ منظر براہ راست دیکھنے کے بعد بھی یقین نہیں آ رہا کہ طیارہ سڑک پر اتار لیا گیا ہے۔ طیارے نے مصروف ترین ہائی وے پر شام 4:55 پر ایمرجنسی لینڈنگ کی۔ پولیس نے بتایا کہ پائلٹ کا کہنا ہے کہ طیارے کے انجن میں خرابی ہوئی، ایئرپورٹ دور تھا اس لیے سڑک پر طیارے کو اتارنا مجبوری تھی۔ ایف ایف اے انویسٹیگیشن کی جانب سے خاتون پائلٹ کا نام ظاہر نہیں کیا گیا۔ تاہم کرب و جوار میں رہائش پذیر لوگوں کا کہنا ہے کہ خوش قسمتی سے کوئی جانی نقصان پیش نہیں آیا۔ اینی شاہد اسٹیون کے مطابق خاتون پائلٹ نے کمال مہارت سے پائلٹ کو لینڈ کیا، اور ٹریفک رواں دواں ہونے کے باوجود کسی گاڑی اور کسی شخص کو کوئی جانی نقصان نہیں پہنچا۔